جی میں نے قبول کیا. آپ نے قبول کیا؟ جی میں نے قبول کیا. آپ نے قبول کیا؟ جی میں نے قبول. الحمدللہ رب العالمین. آج عادل فضل رب پاک سے طلب واغ سبحان اللہ سہرا سجا واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. آئین کی شادی خانہ با دیور بے مصطفیٰ ان کی شادی خانہ با دیور بے مصطفیٰ از ان کا جوڑا یا خدا تو صدا رکھنا سلامت ان کا جوڑا یا خدا کوئی بھی جھگڑا نہ ہو آپس میں سب پیارے خدا واہ واہ سبحان اللہ خوشیاں جو جوان تو عطا کر کے تیری آئیں کو خوشیاں دو جوان تو عطا کر کے تیری آئیں ان کے رنگ جو غم کی نہ چھائے کبھی کالی گھٹا واہ واہ سبحان اللہ آفیت سے میرے مالا ہو انہیں آلہ دنا آفیت سے میرے مالا ہو انہیں آلہ دنا واسطہ یا رب محمد کی مبارک آل کا کی یا الہی دے سعادت
عادت حج کی ان کو بار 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 ان کو دکھا کیا پیارے محمد کا دیا سبحان اللہ سبحان اللہ میرا دل یا الہی جب تلک زندہ رہے میرا دل یا الہی جب تلک زندہ رہے خوب خدمت سنیت کی یا خدا کرتا رہے واہ واہ سبحان اللہ واہ واہ سبحان اللہ لدن گن عافیت سے عمر بھی پائے دلغل عافیت سے عمر بھی پائے دراز دو جہاں کی نعمتوں سے دین مولا نواز واہ واہ سبحان اللہ واہ واہ سبحان اللہ یہ میاں بیوی رہے جنت میں خدا یہ میاں بیوی رہے جنت میں اب جا خدا یا الہی ہے یہی عطار کے دل کی دعا واہ واہ سبحان اللہ واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ